السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. محترم مولانا سامعین بزرگ دوستو، سورہ اعراف کی میں نے ایک آیت تلاوت کی ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی خطاب فرما کر تین حکم دیتے ہیں، خذ العفو، معافی کو پکڑ لے یعنی معاف کر دیا، وَأْمُرْ بِالْعُرْفِ اور نیکی کا حکم دے، وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ اور نادانوں سے اعراض کرنے کو پھیلنے، یہ بلند اخلاق کی آیت ہے. وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقِ عَظِيمٍ گزشتہ جمعہ تلاوت کی تھی، آپ اخلاق کے بلند مرتبہ پر فائل ہیں. تو اللہ تعالیٰ خود اپنے انبیاء کی تربیت کرتے ہیں، علم سکھاتے ہیں، تو یہ ایک یہ تین چیزیں غور کیجیے، خذ العفو، معاف کر دیں. لیکن بیان کیسا ہے؟ خذ العفو، خذ کا معنی پکڑنا ہوتا ہے، معافی ہاتھ سے نکل رہی ہے، اس کو پکڑو. کوئی آپ پر زیادتی کرے، ظلم کرے، تو اس وقت تو آدمی بدلہ لینے کے لیے تیار ہوتا ہے نا، مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے. معاف کرنا مشکل ہے، وہ چاہتا ہے جتنا مجھے اسے نقصان پہنچائے میں اسے زیادہ پہنچاؤں، یہ نفس کا تقاضا ہوتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آپ اس معافی کو پکڑیں، معاف کر لیں اور نیکی کا حکم دے، جاہلوں سے اعراض. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت جبرائیل علیہ السلام سے، ذرا اس کی تفصیل بتائیں آپ، اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ بات تو واضح ہے، لیکن پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بھی تین باتیں بتائی، اس کا مطلب یہ ان اللہ تعالی امرکم ان تعفو من ظلمک. اس آیت میں اللہ تعالی آپ کو حکم دے رہے ہیں جو شخص آپ پر ظلم کرے آپ اس کو معاف کریں. جو شخص آپ پر ظلم کرے آپ اس کو معاف کر دیں. دنیا نے دیکھا، موجود ہے آج یہ ہماری کتابوں میں، تاریخ گواہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے عمل کر کے دکھایا. بڑے بڑے ظالموں کو جنہوں نے آپ پر ظلم کیے،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ 13 سالہ زندگی کا مطالعہ کریں. جب آپ نبوت ملنے کے بعد مکہ مکرمہ میں رہے تو کفار اور مشرکین جو اپنے ہی تھے, رشتے دار تھے, قریبی تھے, آپ پر اور آپ کے ساتھ ایمان لانے والے صحابہ پر انہوں نے کیا ظلم نہیں, جو کیا ظلم ہے جو انہوں نے ڈھایا نہ, جو ظلم کر سکتے تھے کیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں میرے گھر کے ایک طرف میرے چچا ابو لہب کا گھر تھا, دوسری طرف عقبہ بن ابی معیط کا گھر تھا. یہ دونوں رشتے میں تو قریب ہیں لیکن آپ کے سخت دشمن تھے. فرمایا انہوں نے اتنے تک کیا کہ باہر سے گندگیاں اٹھا اٹھا کر آ کر میرے دروازے میں ڈال جاتے تھے, گندگیاں اٹھا کے گھر میں دروازے پہ ڈال دیتے. اور ابو لہب کی جو بیوی ہے اس نے تو کمر کسی ہوئی تھی اسی پر, وہ تو باہر سے خاردار لکڑیاں ٹہنیاں جمع کر کے کانٹے جمع کر کے جہاں سے آپ نے گزرنا ہوتا وہ راستے پر بٹھا دے تاکہ تکلیف پہنچ. اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نماز پڑھ رہے ہیں, مشرکین یہ جماعت بیٹھی ہے, ابو جہل بھی اس میں ہے. ابو جہل نے کہا کل اٹھے فلاں جگہ ہوں, مرائے اس کا اوج اٹھا کے کوئی لا کر جب یہ سجدے میں جائے تو اس کی کمر پہ رکھ دے. یہی عقبہ بن ابی معیط اٹھتا ہے وہاں سے لا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کمر مبارک پر. اور یہ لوگ ہنستے ہیں, مذاق اڑاتے ہیں, تالیاں بجاتے ہیں اور ہنس ہنس کے لوٹ پوٹ ہو کے ایک دوسرے پر گرتے ہیں. اتنے ظلم کیے, اتنی زیادتیاں کی. حضرت منیب حامدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم بازار میں جا رہے فرما رہے قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, کلمہ توحید پڑھ لو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں تو کامیاب ہو جاؤ گے. اور پیچھے ایک شخص ہے وہ کہہ رہے کہ اس کی بات نہ مانو اور پتھر اس نے اٹھا اٹھا کے وہ پیچھے مارتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہو جاتے اور آپ اس کی پرواہ نہیں کرتے, آپ آگے لوگوں کو کہتے جا رہے ہیں قول لا الہ الا اللہ کامیاب ہو جاؤ. تو وہ کون تھا؟ وہ ابو لہب آپ کا چچا تھا جو ایسا کرتا ایسے حضرت. میں تھوڑا سا نمونے کے طور پر بتا رہا ہوں کہ اب پھر اپنے رشتے داروں سے جو اذیت ہوتی ہے زیادہ اس کا زیادہ درد بھی ہوتا ہے, تکلیف بھی ہوتی ہے. باہر کا تو چلو خیر ہے, باہر کا بندہ ہے, آپ کی یا کسی کی کوئی دوسرا آدمی بھی عزت کرتے اتنی تکلیف نہیں ہوتی جتنا بیٹا تکلیف آپ کی بھی عزت کرے زیادہ تکلیف ہو. یہ اپنے تھے, چچا سے زیادہ قریبی اور کون ہوتا ہے, اور سگا چچا. یہ حال کا برداشت کیا آپ نے. صحابہ کرام پر قیامت توڑی انہوں نے تکلیف پہنچائی. ایک لمبی داستان ہے, میں نے صرف ایک دو باتیں سنائی.
آپ جب مکہ والوں سے مایوس ہو کر طائف جاتے ہیں، چلو وہاں کوئی ماننے والا ہوگا، وہاں تین بڑے بھائی تھے جو چوری تھے، وہاں کے رئیس تھے، ان سب سے ملے، سب نے انکار کر دیا، اور یہاں تک کہ تفصیل کی طرح پہلی جاتا، یہاں تک کہ انہوں نے بدماش لڑکوں کو تیار کر کے پیچھے لگا دیا، جیسا ہوچے بچے ہوتے ہیں، سیٹیاں بجاتے ہیں، پتھر مارتے ہیں، تالیاں بجاتے ہیں، کیا سے کیا نہیں کرتے، تو انہوں نے ایسا کیا، پتھر مارتے تھے، روایت میں آتا ہے کہ آپ کے خون نکلا پنڈلیوں سے، جو پتھر لگے تو جوتے میں گئے، جوتا آپ کے پاؤں سے چپ گیا، اور صرف پاؤں پہ تو نہیں مارتے تھے، تو سارے جسم پہ مار رہے، آپ بے ہوش ہو کے گر گئے، صرف ایک آدمی اپنا آپ کے ساتھ ہے، ہاتھ سے متمنا تھا آپ کا غلام تھا، پھر بعد میں اللہ تعالی منع فرمایا جائے متمنا نہیں، وہ ساتھ تھا، تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پوچھا آپ کو سب سے زیادہ تکلیف کب ہوئی، عہد میں یا کس موقع پر، فرمایا جتنی تکلیف مجھے طائف پر سے پہنچی اور کہیں طائف پر، یہ تھوڑا سا نمونہ بتانے کے بعد معافی والی بات کرتا ہوں میں، آپ نے کیسے معاف کر، خود لفظ جب آپ ہجرت کے بعد آخری سال مکہ مکرمہ میں فاتحانہ انداز میں آتے ہیں، مکہ فتح ہو گیا، اب جب کسی کے پاس طاقت آ جائے تو فوراً بدلے چکاتا ہے پیچھے، آپ کا موقع تھا، اب جن جن ظالموں نے تکلیف پہنچائی تھی ان سے بدلہ لینا ہے، سائن گئے لوگ، چھپ رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں، اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرما دیا لا تسلیم علیکم اليوم، او لوگوں، او مکہ والو، جنہوں نے ہمیں گھر سے نکال دیا، جائیدادوں پر قبضہ کر لیا، ہر قسم کی تکلیف پہنچائی، آج میں بدلہ لے سکتا ہوں، یہ الفاظ میرے ہیں، وہ آپ کے لیے، یعنی اس کی صرف تفصیل میں کہہ رہا، آپ نے فرمایا لا تسلیم علیکم اليوم، یہ آپ کے الفاظ، تو آج تم پر کوئی ملامت نہیں، آپ میں وہی بات کہتا ہوں جو میرے بھائی یوسف نے اپنے بھائیوں سے کہی، یعنی بھائیوں نے کنویں میں ڈالا، بیچا، بہت تکلیفیں پہنچائی باپ کو بھی، یوسف علیہ السلام کو بھی، جب یوسف علیہ السلام حکومت میں موجود ہیں اور بھائی وہاں پہنچے ہیں تو آپ نے عزت کی، ان کو مفت غلہ فراہم کیا، ابھی بتایا نہیں، پھر دوسرے دوبارہ گئے، سے بارہ گئے، سے بارہ جب گئے تو کہنے لگے اب ہماری حالت یہ ہے کہ ہمارے پاس جو تھوڑے بہت آپ غلہ کے پیسے لیتے ہیں وہ بھی نہیں، تو تھوڑا نکما سا مال ہمارے پاس ہے وہ قبول کر لیں اور باقی وہ تصدق علینا صدقہ کر دیں، یعنی آپ مفت دے، اللہ وہی بھائی جو کل بڑے قوت اور طاقت کے ساتھ تھے، حضرت یوسف کو تکلیف دے رہے تھے، آج گداگر بن کے سامنے کھڑے ہیں، مانگنے کے لیے کھڑے ہیں، یہ وقت بدلتا رہتا ہے، ایک جیسا نہیں رہتا، کوئی آدمی اپنے وقت کو یہ نہیں میں اس وقت امیر ہوں یا تم تندرست ہوں،
बीमारी भी आ सकती है, अमीर के बाद गरीब भी हो सकता है इंसान, सारा कुछ होता है। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का लंबा किस्सा है, पूरी सूरत है, तीन पाओ के बनता है। तो उन्होंने ला तस्लीम अलैकुम इल्जाम भी नहीं दिया, कहा भी नहीं तुमने क्या किया था। इतना एक दम अगवा तो याद है कि तुमने जो अपने भाई से, यानी जब बताने लगे उस वक्त कहा था, तुम्हें पता है जो तुमने अपने भाई यूसुफ से किया था, बस इतनी बात। उस वक्त वो समझ गए कि यही यूसुफ है, अंत यूसुफ, आप यूसुफ है। उसके बाद कोई इल्जाम की बात नहीं, सिर्फ बताने के लिए कि मैं वाकई वही हूं, ये नहीं कि कोई दूसरा है, मैं यूसुफ हूं। तो नबी अलैहिस्सलाम भी फरमा रहे हैं, मैं वही बात करता हूं जो मेरे भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों के बारे में कही थी, ला तस्ली बारे यग़फिरुल्लाहु लकुम वहुवा अरहमुर राहिमीन। आज मैं भी तुम पर कोई इल्जाम नहीं लगाता, मैं अल्लाह से तुम्हारे लिए माफी मांगता हूं, अल्लाह ताला तुम्हें माफ कर, तुम्हारी जायदाद तुम्हारे पास, फाते आदमी को मालिक बन जाता है ना, लोगों को गुलाम बादियां बना लेते हैं, जायदाद पर कब्जा हो जाता है, वो हनीमत माल होता है। फरमाया हम किसी को गुलाम नहीं बनाएंगे, बादी नहीं बनाएंगे, और किसी से उसका घर नहीं छीनेंगे। जैसे तुम पहले बस रहे थे उसी तरह बस, ईमान लाना ना लाना तुम्हारी मर्जी। और जो आदमी अपने घर में दाखिल हो जाए, मस्जिद में दाखिल हो जाए, काबतुल्ला में दाखिल हो जाए, हम उसको कुछ नहीं कहें, और फिर ऐलान आम कर, ये है माफ करना। लास्ट नबी अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला फरमाते हैं माफी को पकड़े, ये मौका है माफ न करने का, बनते के जज्बात बुरे होते हैं। फरमाया उस वक्त अपने जज्बात पर काबू करके माफ कर दिया, उसे अफवा, और फिर इनके साथ मोहब्बत के साथ नेकियों नेकियां बताया करो, अच्छे कामों का हुक्म दो। कोई नालायक, कोई जाहिल, कोई नादान आदमी अगर आपके साथ नादानी की बातें करे तो आप मुंह फेरने को है, मुझे है ही नहीं। हज़रत अली फरमाते हैं वलकद अमुरु अलल लईन यसुबुनी, मैं गुजरता हूं एक कमीना सा आदमी, मुझे गालियां दे रहा होता है, मुझे पता है कि मुझे गालियां दे रहा होता है, मुझे ही दे रहा होता है, लेकिन मैं चुप करके उसको उससे चला जाता हूं, मैं समझता हूं मुझे नहीं किसी और को दे रहा हूं। ऐसी तालीम है नबी अलैहिस्सलाम की, इस तरह नबी अलैहिस्सलाम माफ कर देते थे। तो ये है अखलाक के ऊंचे दर्जे, अल्लाह तबारक व तआला हम सबको नसीब फरमाए।